صدق رسوله النبي الكريم الأمين. ما شاء الله، تلاوت قائم پاک سنی ہے، آئیے بھی سنتے ہیں ذات رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. جو مدینے کے تصور کرتے ہیں، جو مدینے کے تصور میں جیا کرتے ہیں، ہر جگہ لطف مدینے کا دیا کرتے ہیں، ہر جگہ لطف مدینے کا دیا کرتے ہیں. عشق سرور میں جو ہستی کو بنا کھلا کرتے ہیں، بید الفت کے فقط ان پہ کھلا کرتے ہیں. جو مدینے کے تصور کرتے ہیں.
نام کا جو مصیبت ملیا کرتے ہیں، جو مدینے تصور میں جیا کرتے ہیں، اور تو سلام جا کر کہنا، تو سلام سے در پاک پہ جا کر کہنا، تو سلام سے در پاک پہ جا سبا کرتے ہیں، جو مدینے کے تصور میں جیا کرتے ہیں، چاند سورج کا مقدر بھی تو دے سر، گنبد خضرا کے نظارے کیا کرتے ہیں، گنبد خضرا کے نظارے کیا کرتے مدینے کے کبوتر بے شکر، مدینے کے کبوتر بے شکر قسمت والے کا وہ
قسمت والے دفن جو بیٹھے مدینے میں ہوا کرتے ہیں، دفن جو سنت کا بڑا پیارا کلام سنا ہے، اور کیا ذوق و شوق میں امیر سنت نے یہ کلام لکھا ہوگا، اللہ اکبر. کچھ احادیث و روایات کی ترجمانی بھی ہے اور کچھ عشق و مستی کا بیان بھی ہے. اللہ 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 ہمیں بھی نصیب فرمائے، ذوق بھی نصیب فرمائے، شوق بھی نصیب فرمائے، اور علم کے ساتھ اللہ نصیب فرمائے. اور علماء ربانیین کو آپ دیکھیں جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص انعام ہوا. اگر ہمارے یہاں کی بات کر لی جائے، جیسے شیخ طریقت امیر سنت کی ذات بابرکات ہے، امام علیہ سنت کی ذات بابرکات ہے سب سے پہلے، اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں اعلیٰ حضرت کے خلفاء ہیں، اعلیٰ حضرت کے شہزادگان رحمہم اللہ السلام ہیں، اللہ اکبر. ان کا اگر آپ جو ہے وہ معاملہ دیکھیں تو پتہ چلے گا کہ جو ہے وہ اشعار ہیں، اور وہ ایسی ترتیب سے ہیں اور ایسے طریقے سے وہ آتے ہیں کہ جیسے لگتا ہے کہ ایک جو ہے وہ لڑی کے اندر موتی پیروئے ہوئے ہیں. اللہ اکبر، اللہ ہمیں بھی نصیب فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم نے ذکر کرنا ہے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اللہ اکبر، کیسے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ صحابی تھے، اور بہت سارے وہ لوگ جو مالی اعتبار سے کمزور ہوتے ہیں ان کے لیے بھی ان کی سیرت میں بڑی ڈھارس ملے گی کہ غریب ہونا یہ کوئی عیب نہیں ہے. سب سے پہلی بات تو یہ عرض کر دوں، غریب ہونا یا مال اسباب کی کمی ہونا، بڑا گھر نہ ہونا، یا آپ یوں کہہ لیں کہ بندے کی انکم جو ہے وہ لاکھوں کے اندر نہ ہونا، یہ کوئی عیب نہیں ہے. یہ جسے آپ کہیں کوئی گھٹیا بات، یہ وہ نہیں ہے. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے، اور اپنی رحمت سے جسے چاہے بے حساب عطا فرماتا ہے. اللہ ہماری جو ہے وہ غربت کو بھی دور فرمائے اور تنگ دستی کو بھی دور فرمائے، لیکن جو اس کا شکار ہے ان کو ہرگز دل برداشتہ نہیں ہونا چاہیے، دل چھوٹا نہیں کرنا چاہیے، اور حسرت بھری نگاہوں سے دوسروں کے مال و اسباب کو دیکھ دیکھ کر شکوہ و شکایت جو ہے وہ زبان پر نہیں لانا چاہیے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت سنتے چلے جائیے اور اپنے دل کو تسلی دیتے چلے جائے گی. جی آپ صاحب، کس طرح افتتاح؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، والدین نے تو آپ کا نام جندب رکھا تھا لیکن ابو ذر غفاری کے نام سے آپ کی شہرت ہے، اور آپ کا لقب جو ہے وہ مسیح الاسلام ہے. اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حدیث پاک میں خود ارشاد فرمایا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو حضرت سیدنا عیسیٰ علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کرنا چاہے میری امت میں، ارشاد فرمایا اسے چاہیے ابو ذر غفاری کی زیارت کرنا. اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو ایسا زہد اور ایسا تقوی، ایسی قناعت سے نوازا تھا. آپ کا عبادت کا انداز، دنیا سے بے رغبتی جو ہے وہ سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کا ترہ امتیاز ہے کہ آپ کا جو دنیا کے اندر رہنے کا انداز انتہائی سادگی، اور اس سادگی کے باوجود اللہ تبارک و تعالی نے اتنی فراغ دلی اور اتنی آپ کو فراغ دستی عطا کی تھی کہ اس اعتبار سے کہ جو ہوتا اسے راہ خدا میں خرچ کرنے کے اعتبار سے آپ کبھی پس و پیشت کا سامنا نہیں کیا کرتے تھے، بلکہ اللہ تبارک تعالی کی راہ میں صدقہ و خیرات کرنا، پھر وہ مقام ربضہ اس جگہ پر
انتہائی زہد والی زندگی گزارنے کے باوجود جو لوگ مہمان بن کر وہاں سے گزرا کرتے تھے اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا کے لیے جو مسلمان سفر کیا کرتے تھے، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے لیے اہتمام فرماتے، انہیں کھانا کھلاتے، انہیں مہمان نوازی کا ان کی مہمان نوازی کیا کرتے تھے حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ابتدائی سے آپ خود ارشاد فرماتے ہیں کہ میں چوتھے نمبر پر میں نے اسلام قبول کیا. سبحان اللہ. اچھا، بعض اور صحابہ کرام علیہ مردوان کے متعلق بھی ہے اس طرح کا، تو یہ اس کے اندر اختلاف نہیں ہے، یہ اس زمانے کی بات ہے. یاد کیجئے کہ جب صحابہ کرام علیہ مردوان میں سے بہت سے حضرات ایسے تھے کہ جنہوں نے اسلام قبول کیا لیکن پھر اس کا اظہار نہ کیا اور وقت مناسب پر پھر جو ہے وہ اس کا اظہار فرمایا، جیسا کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ آپ ابھی اس کا اظہار نہ کریں. تو اس طرح اور کئی صحابہ کرام علیہ مردوان ہیں کہ جنہوں نے اسلام پہلے قبول کر لیا تھا لیکن اظہار جو ہے وہ اس کا بعد میں ہوا. تو اس اعتبار سے اگر ایک روایت میں کسی ایک صحابی کے لیے موجود ہو کہ انہوں نے چوتھے نمبر پر اسلام قبول کیا اور دوسری روایت میں کسی دوسرے کے لیے موجود ہو تو اس بات کا احتمال ہے کہ انہوں نے اسلام جو ہے بعد میں اظہار فرمایا تھا اس کا، اس لیے اس میں کوئی اختلاف والی بات نہیں ہے، ایسی کوئی یعنی تضاد والی بات نہیں ہے. حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مبارک انداز ایسا تھا کہ ابتدا ہی سے اسلام قبول کرنے سے پہلے ہی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت فرمایا کرتے تھے، نماز پڑھا کرتے تھے. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اسلام قبول کرنے سے پہلے ہی میں نماز پڑھا کرتا تھا، اور اتنی نماز، اتنی اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت. آپ سے پوچھا گیا کہ آپ کس طرف منہ فرمایا کرتے تھے، بعض روایت میں یوں ہے، فرماتے ہیں کہ اب مجھے یاد نہیں ہے، جس طرف اللہ تبارک تعالیٰ چاہتا تھا میں اس طرف منہ کر کے نماز ادا کیا کرتا تھا، چونکہ اس وقت قبلے کی کوئی تعین نہیں تھی، بعد میں حکم نازل ہوا کہ اس طرف منہ کر کے نماز ادا کرنی ہے. تو حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں میری کیفیت یہ ہوتی کہ نماز پڑھتے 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 فرماتے ہیں کہ میں تھک کے گر جایا کرتا تھا. اللہ تبارک تعالی کی عبادت کا اس قدر ذوق اور شوق تھا سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ میں، اور دنیا سے بے رحمت طویل قیام سبب دیکھیں. آج ہمارے تو چار فرض جو ہے وہ پڑھنے ہوتے ہیں، اور اس میں امام صاحب اگر جو ہے وہ 7 منٹ میں عادت ہے ان کی نماز پڑھاتے ہیں، جس دن 8 کا 9 ہو جائے اس دن تو لوگ جو ہے باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. آج تو امام صاحب پتہ نہیں کیا لمبی قرات شروع کر لی ہے. تو یہ بھی جو ہے وہ یاد رکھنے کی بات ہے. ایک مدنی پھول تو امام کے لیے ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترمذی شریف کے حدیث پاک ہے کہ جو تم میں سے لوگوں کی امامت کروائے فلیخفف، اسے چاہیے کہ وہ تخفیف کرے. یہ حکم امام کے لیے حدیث پاک میں اس طرح کی رہنمائی ملتی ہے، اور بہتر یہی ہے کہ امام جو ہے وہ اپنے مقتدیوں کی رعایت کرے، ٹھیک ہے. لیکن اگر کسی دن امام صاحب ذوق میں آ گئے، شوق میں آ گئے، اور انہوں نے جو ہے وہ آیات پڑھ دی، تھوڑی زیادہ معمول سے ہٹ کر آیات پڑھ دی ہیں، کچھ زیادہ قرات کر دی، تو اب لوگ جو ہے وہ اس پہ پیچھے سے باتیں کرنا شروع کر دیں. تو یہ آپ اندازہ لگائیں کہ ہم جن سے محبت کرنے والے ہیں، جو ہمارے لیے آسمان ہدایت کے ستارے ہیں، ان کی عبادت کا انداز کیسا تھا. ساری ساری رات گزرتی تھی تو ہم 2 منٹ کھڑے ہو جائیں تو مطلب مسئلہ ہو جاتا ہے. بعض تو آپ سب ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اگر کوئی امام، عمومی طور پہ تو ہوتا بہت کم ہے، لیکن اگر ہو جائے لوگ اس پر ہی باتیں کرتے ہیں. اگر کوئی امام جو ہے وہ قرات کر رہا ہے اور اس پر گریہ طاری ہو گیا، یعنی رو رہا ہے، اس پر بھی لوگ جو ہے باتیں شروع کر دی، اتنی دیر لگا دی، 15 منٹ لگا دی، مغرب کی نماز میں کوئی بات کرنے والی. یہ اس رویے اور انداز کو آپ کیا اگر آپ دیکھیں سلمان بھائی، ہم اپنے معاشرے کے اندر لوگوں کی کیفیت دیکھتے ہیں، وہ لوگ کہ جو مطلب کچھ قراءت کا طویل ہو جانا، اچھا کسی سبب کی وجہ سے ذوق میں مطلب قرآن مجید کی آیات کی تلاوت جو ہے وہ ایسے انداز میں ہو رہی تھی، یا مطلب جو مضمون چل رہا ہے اب وہ مطلب جو امام صاحب ہیں وہ سمجھ کر پڑھنے والے ہیں، مطلب عالم دین ہے، محض حافظ نہیں ہے، تو اب وہ ذوق میں مطلب جو ہے وہ تلاوت ہو رہی ہے اور معنی و مفاہیم کی جانب بھی جو ہے وہ کچھ ذہن توجہ موجود ہے. تو اب جو ہے حالانکہ یہی لوگ جو چند منٹ کی قراءت کے طویل ہو جانے پر باتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اگر ہم نجی محافل، نجی جو ہے وہ بیٹھکوں کو دیکھیں تو گھنٹوں مسجد سے باہر نکل کر تبصرہ کرنے لگ جائیں تو وہاں بھلے آدھا گھنٹہ گزر جائے، 15 منٹ گزر جائیں، کھڑے کھڑے جو ہے وہ باتوں کے اندر بعض اوقات مطلب طویل وقت گزر جاتا ہے، لیکن اب جو ہے وہ کسی قسم کا شکوہ شکایت نہیں ہے کہ اتنا طویل ہو گیا، اب وہ مطلب تکلیف، جسے واقعی تکلیف ہے
اس پر بات نہیں ہو رہی، لیکن ایسے لوگ کہ جو جنہوں نے روٹین یہ بنا لی ہے خام اعتراض کرنا، اور مطلب حالانکہ چاہیے تو یہ، اور پھر اپنی جو ہماری ہم اپنے معاشرے کے اندر دیکھتے ہیں بہت سے بہت کم لوگ ہیں سلمان بھائی ایسے کہ جنہیں طویل قراءت اور قیام اور اس طرح جو ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ ذوق عطا فرمائے، اللہ کے نیک بندوں کا حصہ ہے، ورنہ فی زمانہ تو کیفیت یہ ہوتی ہے کہ نماز کے اندر مقتدی بھی یہ چاہتے ہیں کہ انا اعطینا کل کوثر اور قل ھو اللہ احد پر ہی اکتفا کیا جائے، اور اپنی جو ہماری نمازیں ہوتی ہیں اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ مثال کے طور پر بارہا ایسا ہوتا ہے چونکہ مسجد سے ریلیٹڈ ہیں، لوگ آتے ہیں دیکھتے ہیں ان کی کیفیات کو، تو اب وہ دو منٹ رہتے ہیں اور چار رکعتیں پڑھنی ہیں سنتوں، نہیں جی بڑا ٹائم ہے پڑھ لوں گا میں، اور ایسا ہی ہوتا ہے، مطلب ہم لوگوں کی کیفیت یہ ہو چکی ہے، حالانکہ چاہیے تو یہ کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کے لیے بندہ ذوق اور شوق کے ساتھ کیفیت کے اندر رب کی عبادت کرے، وہ ذوق وہ لذت وہ تلاوت قرآن، پھر سجدہ ریز ہونا، بندے کا پیشانی رب کی برگاہ میں رکھ دینا، اس وقت کی جو کیفیات ہیں اللہ تبارک تعالیٰ میں نصیب فرمائے، حالانکہ قرآن کریم میں تو اس کی جو ہے وہ تحسین آئی ہے، بالکل بالکل، والذین ہم فی صلاتہم خاشعون، وہ کامیابی پانے والے ہیں جو اپنی نمازوں میں گڑگڑانے والے ہیں، سبحان اللہ، مجھے تو اس بات پر ہی جو ہے وہ اپنے آپ کو ملامت کرنا چاہیے، ایک بندہ قرآن پڑھ کے رو رہا ہے اور میں جو ہے وہ میں باتیں کر رہا ہوں، یعنی یہ کیا؟ اپنے آپ پہ بندہ غور کرے نا میں کیا ہوں، اب دیکھتے ہیں ہم دیکھتے ہیں یار وہ دیکھو اس کو، تو اگلے دن مجھے کسی نے بات سنائی کچھ دن پہلے، ایک شخص تھا وہ بیچارہ در در کی ٹھوکریں کھاتا پھر رہا تھا، اور کہیں ادھر سے دھکے کھا رہا ہے ادھر سے دھکے کھا رہا ہے، جوتے گھسا رہا ہے، کوئی مال اسباب کا جو ہے وہ نظام بن نہیں رہا، اس نے ایک کاروبار کیا گھر بیچنے کا، جو ہے اس نے کہا چلو یار لوگوں کے گھر بیچتے ہیں کوئی پراپرٹی کا کاروبار کرتے ہیں، اس کو کسی نے کہا یار میرا گھر ہے یہ 4 کروڑ کا بکوا دو، 4 کروڑ میرے باقی سارے تمہارے، اس بندے نے 6 کروڑ روپے کا گھر بیچ دیا، تو 4 مالک کے ہو گئے، 2 کروڑ کس کے ہو گئے؟ بیچنے والے کے ہو گئے، اب ایک ہی جو ہے وہ عقد کے اندر ایک ہی جسے کہہ لیں آپ جھٹکا کہہ رہے ہیں، اس میں 2 کروڑ روپے اس نے کمائے، اب بندے سوچ لوگ باتیں کر رہے ہیں 2 کروڑ کما گیا 2 کروڑ کما گیا، او اللہ کے بندو باتیں آپ ٹھیک ہے وہ 2 کروڑ کما گئے، آپ کیا کما رہے ہیں، آپ کس حال میں رہ رہے ہیں، آپ کدھر جا رہے ہیں، کچھ اس کا بھی غور کر لیں، یعنی ہم دوسروں کے اوپر ہی کرتے رہتے ہیں اپنے اوپر کیوں نہیں کرتے، اور اگر امام کے خشوع پر یا کسی کے خشوع و خضوع کے اوپر بندہ بات کر رہا ہو یا تنقید کر رہا ہو کریٹیسائز کر رہا ہو تو میں کیا عرض کروں مدنی چینل کی ناظرین، ایک بزرگ رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں کوئی بھی شخص جو ہے نا اگر وہ اللہ کے خوف سے رو رہا ہے اور وہ مطلب جو ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں عشق میں رو رہا ہے، کوئی بھی کیفیت مطلب رب کی رضا والے کام کی عبادت کے اندر اس کو ایسا ذوق آیا کہ اب اس کے آنسو بہ نکلے یا دعا مانگتے ہوئے وہ رو رہا ہے، تو اب اس کے بارے میں یہ بدگمانی کرنا، یہ دکھانے کے لیے کر رہا ہے سب کچھ، لوگوں کے سامنے یہ ایسا بنا ہوا ہے، حقیقت میں ایسا نہیں ہے، ایک بزرگ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے ایک شخص کے بارے میں میرے دل میں خیال آیا کہ یہ شاید یہ ریاکاری کر رہا ہے، ارشاد فرماتے ہیں کہ میں 1 سال تک میں گریہ و زاری کی نعمت سے محروم کر دیا، اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے حال پہ رحمت فرمائے، ایسا نہ کریں، اور جو نماز پڑھنے میں جلدی میں جانے والے ہیں وہ بھی مہربانی کریں، جلدی مچا کے کیا کرنی ہے، ٹائم تو دیکھیں جو لگنا ہے وہ لگنا ہی ہے، مسجد میں نماز پڑھنے آئے ہیں، کچھ دن پہلے سب میں سفر کر رہا تھا گھر سے آ رہا تھا باب المدینہ، تو رستے میں حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مسجد مبارک میں حاضری ہوئی، سبحان اللہ، تو وہاں نماز جمعہ ادا کی، تو نماز کے بعد ہم نے دیکھا نماز پڑھتے ہوئے لوگوں کو عجیب ہی معاملہ ہے بیچاروں کا، یعنی سجدہ کر رہے ہیں تو وہ سجدے میں جو جلسہ ہے بالکل 2 سجدوں کے درمیان سیدھا بیٹھنا ہے، اس میں اپنا جو ہے وہ ٹائم بچانے کے اس میں لگے ہوئے، صرف یہ غفلت ہے کچھ بھی نہیں ہے، یہ میں آپ کو صحیح عرض کروں، یہ جو رکوع میں کرتے ہیں میں کر کے بتاتا ہوں کیسے کرتے ہیں آپ، یہ ماسٹر فریم بھلے لے لیں یا کچھ جیسے بھی لینا، یہ ہمارے ماشاءاللہ بڑے سمجھدار ہیں کیمرہ مین ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں ماشاءاللہ، اللہ ان سب کو برکتیں عطا فرمائے، جیسے رکوع میں ہے، اب رکوع میں چلے گئے یوں، رکوع میں چلے گئے ٹھیک ہے، اب سیدھا اٹھنا ہے یوں، کوما جو ہے وہ کرنا ہے ٹھیک ہے، یہ کرنے کی بجائے کیا کریں گے، جیسے رکوع میں گئے یوں اور تھوڑا سا یوں ہو کے اب آگے سجدے میں جا رہے ہیں، تو یہ انداز ہے، اچھا سجدے میں چلے گئے، جیسے مثال کے طور پر سجدے میں چلے گئے، اب جیسے یہ سجدے میں آئے، اچھا سجدے میں آنے کے بعد یوں سیدھا بیٹھنا ہے، اس سے کہتے ہیں جلسہ، یہ ہوتا ہے واجب،
اچھا یہ نہیں کر رہے کیا کر رہے ہیں, جیسے یہ سجدے میں گئے یوں اور اس کے بعد یوں کر کے ساتھ ہی آگے یوں, یہ طریقہ کار کچھ دیر لگائی ہے سلمان بھائی جی, مطلب کچھ آپ تو پھر بھی یوں کچھ سیدھا ہونے کے قریب ہوئے, اس سے بھی نہیں, ایسے بس تھوڑا سا یوں کر کے ایسے گردن اٹھائی اور پھر دوبارہ میں کہتے ہیں ہمارا حجکا دیکھ کے تو پھر جناب دوبارہ گوں, یہ انداز جو ہے یہ درست نہیں ہے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کا ساری ساری رات اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا, اور ایک روایت کے اندر اس طرح کے الفاظ کا آنا کہ میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا کرتا تھا اور سورج جو ہے یہ چمکنے لگ جایا کرتا تھا, سبحان اور سورج کی تمازت سے سورج کی گرمی سے میری طبیعت جو ہے یہ ایسی ہو جاتی تھی کہ میں گر پڑا کرتا تھا, اور ایسی عبادت اللہ تبارک کی کرنے والے ہوں یہ, اور ہم جو فرض پڑھنے ہیں وہ فرض بھی صحیح طریقے سے نہ پڑھیں, جو رکعتیں کو پڑھنی ہیں 8-10 وہ بھی صحیح طریقے سے نہ پڑھیں, تو یہ اچھی بات نہیں ہے. کیا فرمائیں گے احمد علی بھائی؟ بالکل جی, کہ سلمان بھائی جیسے گناہوں میں لذت ہوتی ہے نا, تو اس سے کہیں بڑھ کر زیادہ جو ہے کہیں زیادہ جو ہے لذت نیکیوں میں ہوتی ہے. تو اب بندہ جب بالکل توجہ کے ساتھ نماز پڑھے گا نا, تو اسے ایسی لذت محسوس ہوگی کہ وہ لذت جو ہے وہ اسے نماز میں جو ہے اس کا دل لگے گا. اب جیسا کہ کوئی شخص جو ہے ایسی محفل میں بیٹھتا ہے کہ اسے مزہ آ رہا ہے, اب وہ چاہتا ہے کہ میں یہاں پر بیٹھا رہوں, لیکن اب کوئی ایسا معاملہ ہو کہ جس میں مزہ نہیں آتا تو وہ وہاں پر بیٹھنا پسند نہیں کرتا. اب چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہا ہے, تو عبادت میں دل کو لگانے کی کوشش کرے ابتدان, اور پھر جو ہے وہ ایسی اس کو لذت ملے گی کہ جیسے ہم نے سنا بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اے رب عز و جل, تو نے رات اتنی چھوٹی بنائی کہ فاطمہ کا ایک سجدہ بھی پورا نہیں ہوتا. تو اب ہم سوچیں کہ جس طرح 27ویں شب رمضان شریف کی, اس میں بھی اگر ہم سوچیں نا کہ ہمیں اگر یوں کہا جائے کہ آپ ساری رات اس جگہ پر بیٹھ کر آپ جو ہے نوافل ادا کریں, تو یہ بھی ہمارے لیے بہت زیادہ جو ہے نا وہ گرا گزرے گا, کیونکہ ہمیں عادت نہیں ہے, ہمیں عادت نہیں ہے. اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہے وہ عبادت, یعنی عبادت کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ بندہ صرف نوافل ہی پڑھتا رہے. ہاں اب وہ نوافل پڑھے, نوافل کے ساتھ ساتھ دیگر جو ہے وہ اپنے علم دین حاصل کرتا رہے, کتاب پڑھتا رہے, لیکن اگر وہ شخص جو ہے اس کو عادت ہوگی نماز پڑھنے کی, یعنی نوافل ادا کرنے کی, تو ابتدان جو ہے اپنے نفس پر اس کو جبر کرنا پڑے گا, اور پھر وہ آہستہ آہستہ اس لذت کو محسوس کرے گا, اور پھر اس کا نماز میں دل لگے گا, تو کبھی بھی یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ زندگی میں اس کی جو ہے کوئی نماز قضا ہو. جماعت کا چھوٹنا تو بہت, یعنی نماز کا قضا ہونا تو بہت دور کی بات ہے, جن کا دل نمازوں میں لگتا ہے ان کی جماعت بھی نہیں نکلتی, اور یہاں پر جو ہے وہ ہم بس جمعہ کی نماز میں بھی, یعنی اکثریت لوگوں کی ایسی ہے کہ جمعہ کی نماز میں بھی جو ہے وہ دو فرض ادا کیے اور سنتیں پڑھی یا نہیں پڑھی مسجد سے نکلنا, تو یہ سراسر غفلت ہی کی نشانی ہے اور دنیا سے محبت کرنا. آپ کنکلوڈ کریں تو انہوں نے زبان مصطفیٰ سے یہ سنا ہوگا, ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک, اللہ کی عبادت کرو ایسے جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, اور اگر تم نہیں دیکھ رہے فإنہ یراک, رب تبارک و تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے. اللہ اکبر, یہ تصور اگر آ جائے, اس تصور کے ساتھ دو رکعت نماز پڑھ کے آپ دیکھیں, آپ کو لگ جائے گا پتا کہ جو پہلے پڑھی وہ کیسی ہے اور جو اس تصور کے ساتھ پڑھی وہ کیسی ہے, آٹومیٹکلی آپ کو اس میں تبدیلی محسوس ہوگی. عبادت کے اندر لذت کے حوالے سے آپ دیکھیں سلمان بھائی, اگر ہم اپنے اسلاف رحمۃ اللہ السلام کے واقعات دیکھیں, حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ کو دیکھیں, ساری رات عبادت کرتے, سحری کا وقت آ جاتا, سورج طلوع ہو جایا کرتا تھا, یعنی اتنا طویل یہ لذت تھی نا, احساس نہیں ہو رہا وقت گزرنے کا, اور پھر آپ عبادت کی لذت دیکھیے سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم, کہ عبادت کے علاوہ نماز نہیں ادا کر رہے, عام روٹین میں ہے, تیر نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے, درد کی شدت کے مارے جو ہے وہ اسے کھینچا نہیں جا رہا, لیکن جب رب کی بارگاہ کے اندر حاضر ہیں, جب نماز پڑھ رہے ہیں, تو اب اسے آسانی کے ساتھ کھینچ کر نکال لیا گیا, احساس بھی نہیں ہوا, یہ ہے عبادت کی لذت. اور ایسے بہت سارے واقعات ہیں اللہ تبارک تعالیٰ کے نیک بندوں کے. ایک بزرگ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو, یہ جو بھیڑ ہوتی ہے اس نے جو ہے وہ نماز کے اندر آپ نے سجدہ کیا اور سجدے کی مقام پر جو ہے نا اس نے کاٹا آپ کو ایک بار نہیں کر, پنجابی میں تموڑی کہتے ہیں, تموڑی, ہاں جی سارے سمجھ جائیں نا جی, تو بھیڑ اردو والے سمجھ جائیں گے, اور جو ہے نا وہ دوسرا جو تموڑی کا ہے یہ پنجاب والے بھی سمجھ جائیں گے, تو وہ اس ڈیمبو بھی کہتے ہیں اس کو, ڈیمبو کہتے ہیں نا سعید بھائی جی ارشاد, تو کئی بار اس نے جو ہے وہ کاٹا یوں پیشانی کے مقام پر,
لیکن آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب میں نے سلام پھیرا تب مجھے احساس ہوا درد کا، لیکن اس سے پہلے مجھے تکلیف کا احساس نہیں ہوا کہ سجدے کے اندر ایسی لذت اور اللہ تبارک تعالیٰ کا ایسا قرب نصیب ہوتا ہے. تو واقعی جو لوگ، حالانکہ اگر گناہ کرنے والا کوئی شخص ہے، آپ دیکھیں لوگ کہتے ہیں گناہوں میں لذت ہوتی، کوئی لذت نہیں ہے بھائی گناہوں میں، عبادت میں لذت ہے، جس کام میں رب کی رضا ہے اس میں لذت ہے. دراصل وہ بندہ نفس کی خواہش کی تکمیل کر رہا ہے جو اسے قیامت کے دن گرفتار کرنے کا سبب بنے گا. حالانکہ اور عبادت اگر دیکھا جائے تو حافظ صاحب یہ سراب ہی ہے نا، بالکل گناہ میں جو لذت ہے یہ حقیقت میں تو وبال ہی ہے نا، وبال نظر کچھ ہو رہا ہے. سراب یہ ہے، آپ سراب میں سفر کر رہے ہیں، آپ یوں لگے گا جیسے آگے پانی ہے، پانی آپ جائیں گے وہاں کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ تو دھوکہ ہے، یہ تو اللہ اس سے ہمیں محفوظ فرمائے. آج ابھی کی ساری گفتگو کا کنکلوژن اگر کریں، اس کو کنکلوڈ کریں تو یہی ہوگا کہ سیرت صحابہ حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت ہمیں یہ بتا رہی ہے، درس دے رہی ہے کہ ہمارے اندر اللہ تعالیٰ کی عبادت کا ذوق اور شوق ہونا چاہیے، اور عبادت کا ہمارا ذہن بھی ہونا چاہیے، اور باتیں کرنے کی بجائے یا خام خواہ جو اللہ کی عبادت کر رہے ہیں ان پر کریٹیسائز کرنے کی بجائے، غلط انداز میں ان کو جو ہے وہ لینے کی بجائے، ان کی تحسین بھی ہونی چاہیے اور اپنی کمزوری پر نظر بھی ہو کے اپنی کمزوری پر نظر بھی ہونی چاہیے اور اس کو درست بھی کرنا چاہیے. حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت مطہرہ کا بیان جاری و ساری ہے. اور مدنی چل کے ناظرین، حج کا مبارک مہینہ ہے اور اشہر حج ہیں، حج کا مبارک مہینہ میں نے کہا تو اشہر حج ہیں، یعنی حج کے مہینوں میں شمار ہوتا ہے. ذی قعدہ کا ذی الحج بھی آنے والا ہے، آگے حجاج رخت سفر باندھ رہے ہیں اور جو ہے وہ تیاریاں کر رہے ہیں کہ چلے گئے کہ جانے والے ہیں کہ تیار ہیں. اللہ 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 کرے ہمیں بھی جو ہے وہ جانا نصیب ہو اور حج مبرور کی سارت نصیب ہو ہمیں بھی، آپ جو ہیں آپ سب کو بھی، جن کے اسباب ہیں ان کو بھی، جن کے اسباب نہیں ہیں ان کو بھی اللہ جانا نصیب فرمائے. اور اسباب بنتے ہوئے، یہ چٹکی جیسے بجاتے ہیں نا، یوں اسباب بنتے ہیں. جب اللہ تبارک و تعالیٰ اسباب بناتا ہے، اللہ ہمارے حال پہ بھی رحمت فرمائے، ہمیں بھی سارت نصیب فرمائے. حج کو جائیں اور علم دین سیکھ کر جائیں اور حج کے مسائل سیکھ کر جائیں. حج کے حوالے سے، حج کے واجبات کے حوالے سے ایک مدنی گلدستہ ہے، آئیے بھی اس کو شامل کرتے ہیں. صلی اللہ علیہ الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. سعی، صفا اور مروہ کے درمیان چلنے کو سعی کہتے ہیں. تیسرا واجب، سعی صفا سے شروع کرنا. مختصر تشریح، صفا کی پہاڑی سے سعی شروع کرنا، یہ در حقیقت سعی کا واجب ہے کہ جب بھی سعی ہوگی، خواہ حج کی ہو یا عمرے کی، صفا سے شروع کرنا واجب ہے. حج کا سفر بھی رہے میرے مولا نصیب ہو. سعی صفا سے شروع نہ کی جائے تو کیا احکام ہوں گے؟ نمبر ایک، اگر سعی کو مروہ سے شروع کیا تو یہ پھیرا شمار نہیں ہوگا. جب یہ مروہ سے صفا پہنچ کر اگلا چکر شروع کرے گا تو حقیقت میں اب پہلا چکر شروع کرنا پایا گیا. نمبر دو، سعی کا ہر پھیرا واجب ہے، لہذا اگر یہ شخص مروہ سے صفا کو ایک چکر شمار کرتے ہوئے سات پھیرے کرتا ہے تو یہ حقیقت میں کل چھ پھیرے ہوئے ہیں، لہذا اسے ایک مزید پھیرا کرنا ہوگا. اگر یہ اس پھیرے کو نہیں کرتا تو ایک صدقہ دینا ہوگا. چوتھا واجب، عذر نہ ہو تو پیدل سعی کرنا. مختصر تشریح، پیدل سعی کرنا یہ بھی در حقیقت سعی کا واجب ہے، اور حج و عمرہ دونوں کی سعی عذر نہ ہو تو پیدل کرنا واجب ہے. حج کا سفر بھی رہے میرے مولا نصیب ہو.
پیدل سعی نہ کی تو کیا احکام ہوں گے؟ نمبر ایک، بلا عذر شرعی سعی کے چار پھیرے یا زائد اگر سواری، ویل چیئر، الیکٹرک گاڑی، اسکوٹی یا کسی کی گود یا کندھے پر بیٹھ کر کیے تو دم لازم ہوگا۔ نمبر دو، تین یا اس سے کم پھیرے اگر بلا عذر پیدل نہ کیے تو ہر پھیرے کے بدلے ایک صدقہ فطر لازم ہوگا۔ نمبر تین، اگر کوئی اعادہ کرتے ہوئے پیدل سعی کر لیتا ہے تو جہاں دم لازم ہوا تھا وہاں دم، اور جہاں صدقہ لازم ہوا تھا وہاں صدقہ ساقط ہو جائے گا۔ نمبر چار، اگر عذر کی وجہ سے کوئی ویل چیئر یا سواری یا گود یا کندھے پر بیٹھ کر سعی کرتا ہے تو ایسی صورت میں دم یا صدقہ لازم نہیں ہوگا، لیکن عذر واقعی ایسا ہونا چاہیے جو عند الشرع معتبر ہو۔ نمبر پانچ، جس نے کسی دوسرے کو ویل چیئر یا کسی دوسری سواری پر بٹھا کر سعی کرائی اور خود سعی کی نیت نہ کی ہو، تب بھی اس معذور کے ساتھ ساتھ سعی کرانے والے کی اپنی سعی بھی ہو جائے گی۔ اپنی سعی کی نیت کرنا ضروری نہیں، بخلاف طواف کے کہ طواف میں نیت شرط ہے۔ البتہ بلا نیت سعی ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ سعی کے دیگر تقاضے پائے جاتے ہوں، جیسا کہ حج کی سعی ہو تو طواف کے بعد ہونا وغیرہ ذالک۔ پانچواں واجب، سعی کرتے ہوئے ہر چکر کو مقررہ حد تک کرنا۔ مختصر تشریح، سعی کرنے میں یہ بھی واجب ہے کہ ہر بار پوری مسافت طے کرے، یہ نہ ہو کہ صفا تک پہنچے بغیر یا مروہ تک پہنچے بغیر واپس مڑ جائے، ایسا کرنا ترک واجب ہے۔ حج کا سفر پھرے میرے مولا نصیب ہو۔ اگر سعی کے چکر میں مسافت طے نہ کی تو کیا احکام ہوں گے؟ نمبر ایک، اگر کوئی صفا سے مروہ یا مروہ سے صفا جاتے ہوئے آخر تک جانے کے بجائے واپس پلٹ آتا ہے، اگر تو اس نے صفا و مروہ کے درمیانی حصے کا دو تہائی حصہ طے کر لیا تھا مگر ایک تہائی حصہ ادا نہ کیا اور پھر وہیں سے صفا یا مروہ کی طرف پلٹ آیا، تو سعی کے اکثر حصے کی ادائیگی کے سبب چکر ادا ہو گیا، مگر کچھ حصے کی سعی ترک کرنے کے سبب کتنے چکر اس طرح کیے، ہر چکر کے بدلے ایک صدقہ فطر ادا کرنا لازم ہوگا۔ نمبر دو، اگر ان چکروں کا اعادہ کر لیا جن کا ایک تہائی حصہ رہتا تھا تو صدقہ ساقط ہو جائے گا۔ نمبر تین، سعی کی شرائط میں سے ایک شرط یہ بھی ہے کہ صفا و مروہ کے مابین مسافت کا اکثر حصہ طے کیا ہو، لہذا جس شخص نے دو تہائی حصہ چھوڑ دیا تو سعی درست نہ ہوگی۔ لہذا اگر تمام یا کم از کم چار چکر اسی طرح ادھورے قسم کے لگائے تو اصلاً سعی ہی نہ ہوگی۔ اللہ اللہ، اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے حال پر رحمت فرمائے اور ہمیں احکام حج سیکھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اور ایک بات عرض کروں آپ کو مدن چلے گی ناظرین، یہ احکام اتنے آسان جسے آپ کہیں نہیں ہیں، ان کے لیے کچھ ایفرٹ کرنی پڑے گی، کوشش کرنی پڑے گی۔ بندہ پیسہ خرچ کرتا ہے، بالکل کرنا بھی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کا حکم بھی ہے، لیکن اس کا علم بھی جو ہے وہ سیکھنا چاہیے کہ یہ بھی ایک ضروری بات ہے۔ علم اگر نہیں ہوگا تو ایسا نہ ہو کہیں یہ سات پھیروں کی بجائے چھ پھیرے کر دیے تو پھر اس کے الگ جو ہے وہ مسائل ہو جاتے ہیں۔ اللہ ہمارے آل پر رحمت فرمائے، تو یہ یاد کریں یہ مسائل اور اچھے طریقے سے ان کو جو ہے وہ نبھائیں، اور نبھانا کیا ہے ادا کریں، انشاءاللہ اللہ کریم قبول فرمانے والا ہے۔ آئیے کچھ آپ کی کالز کو شامل کرتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ بہاولپور سے خلیل احمد عطاری عرض کر رہا ہوں، آپ کا کھلے آنکھ کھلے اللہ کہتے کہتے بہت پیارا ہے،
سلمان بھائی کی درگاہ میں عرض ہے کہ الحضرت برادر الحضرت مولانا حسن رضا خان کا کلام، ہمارا نام مصیبت میں دب لیا ہوگا، ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا۔ واہ جی واہ، کیا پیارے کلام کی فرمائش کی آپ نے، مرحبا۔ محمد بشیر اتاری، پکا گنجیرا، وام بچرا، میاں والی پنجاب سے عرض کر رہا ہوں۔ کھلے آنکھ صلی علیہ کہتے کہتے بہت ہی پیارا سلسلہ ہے، ماشاءاللہ آج کا موضوع بھی بہت پیارا ہے۔ نعت خان اسلامی سے عرض ہے کہ وہ یہ کلام سنا دیں۔ اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں۔ جزاکم اللہ خیرا۔ آمین آمین آمین، بہت شکریہ جی۔ محمد عرفان تاری، مدینۃ الاولیاء، ملتان شریف سے، آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے، ماشاء اللہ بہت ہی پیارا سلسلہ ہے۔ مجھے ایک نعت کی عرض کرنی ہے، بلا لو پھر مجھے شاہ بہروبر مدینے میں۔ سبحان اللہ، مرحبا۔ سلمان بھائی بہت ہی آپ کا پیارا سلسلہ ہے، مجھے نہ سنا دو، اب تو بس ایک ہی دنیا کے مدینہ دے۔ واہ مرحبا۔ شوکت حسین اتاری عرض کر رہا ہوں، قادر پور راواں، مدینہ الاولیاء، ملتان شریف سے۔ الحمدللہ رب العالمین، مدنی چینل بہت ہی پیارا چینل ہے اور اس کے سلسلے بھی مدینہ مدینہ ہیں۔ ہمیں یہ سلسلہ کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے بہت ہی پیارا لگتا ہے، اس سلسلے میں شرکت کی سعادت بھی ملتی رہتی ہے، بڑے شوق سے دیکھتے ہیں۔ عرض یہ ہے نعت خان اسلامی بھائی سے کہ ہمیں یہ کلام سنا دیجئے، مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ مرحبا مرحبا، بہت شکریہ شوکت حسین بھائی، آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے بھی اللہ پوچھ دے خیر عطا فرمائے۔ میرا نام امیر حمزہ ہے اور میں پنڈی بٹیا سے بول رہا ہوں، مجھے نعت سننی ہے، نور والا آیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، مرحبا۔ کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے بہت اچھا اور پیارا سلسلہ ہے۔ سلسلے کے اندر آج میری آپ سے مدنی التجا ہے کہ مجھے حاجی محمد مشتاق قادری اتاری رحمت اللہ علیہ کی آواز میں یہ کلام سنا دیں، یا مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا۔ انشاءاللہ، بہت شکریہ جی، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ کلام کی فرمائش کی آپ نے، ہمارے پی سی آر والے کوشش کریں اس کلام کو شامل کریں گے انشاءاللہ۔ مدنی منی ہیں جی، بنت آصف اتاریہ فرام گجرات، اور ریکویسٹ ہے کلام سنائیں، دن رات مدینے کی دعا مانگ رہے ہیں، منگتے ہیں کرم ان کا صدا مانگ رہے ہیں۔ کیا پیارے کلام کی فرمائش کی ہے مدنی منی آپ نے، ماشاءاللہ، اللہ آپ کو بھی لے جائے، آپ کے ساتھ کی ہم سب کو بھی لے جائے۔ یہ ہیں جی، کیا نام ہے ان کا، لیاقت پور سے ہیں جی، میسج ہے جی، سلسلہ کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے ایک اچھا سلسلہ ہے، اور آج تو میرا میسج شامل کریں، ہو گیا جی شامل۔ نعت شریف سنا دیں، کون سی جی، در پیش ہے پھر مبارک سفر۔ ٹھیک ہے جی، مرحبا، بہت شکریہ آپ کے میسج کے لیے۔ یہ ہیں جی میسج، نام تو نہیں ہے لیکن لکھا ہوا ہے جی، سگے تار ناروال سے، بڑی مہربانی جی، مرحبا آپ کا میسج کرنا۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ سب کو جمعہ مبارک، خیر مبارک، بہت شکریہ۔ حضرت ابو ذر غفاری جو ٹاپک ہے یہ اچھا جا رہا ہے، اور اس میں کلام سننا ہے پھر کہ گلی گلی تباہ، ٹھوکریں سب کی کھائیں کیوں۔ ٹھیک ہے جی، چشمہ میاں والی سے میسج ہے، سبحان اللہ، کیا ہے جی، مغفرت کی دعا فرمائیں، آمین، اللہ آپ کی بھی اور میری بخشش فرمائے۔ پاکستان کے حوالے سے کوئی کلام سنا دیں، پورا سلسلہ کریں گے جی انشاءاللہ۔ لبیک سلسلہ آ رہا ہے اتوار کو، اس میں نگران شورا جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں، اور بڑا زبردست سلسلہ ہوگا، اور اس میں بھی بات کریں گے انشاءاللہ۔ اور یہاں آپ کو ایک اور خوشخبری سناتا چلوں، آنے والی اتوار، جو اتوار آ رہی ہے، آج جیسے جمعہ ہے ہفتہ، اور پھر آگے چل کے جو ہے وہ اتوار، آنے والی اتوار 13 اگست، انشاءاللہ عزوجل دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے رکن حضرت مولانا حاجی عبدالحبیب اتاری حافظہ اللہ تعالی خصوصی طور پر ہمارے سلسلہ کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے میں شامل ہوں گے، اور سلسلے کا موضوع ہے محبت مصطفیٰ کی علامات۔
ذکر مصطفیٰ بھی سنیں گے انشاءاللہ عبدالحبیب بھائی سے، اور صحابہ کرام علیہ رضوان کی محبت حضور سے کیسی ہوا کرتی تھی اس کا بھی انشاءاللہ عزوجل ذکر خیر کریں گے، اور پھر ہم کس طرح سے صحابہ کرام علیہ رضوان کا فیض پا سکتے ہیں اور اپنے اندر ان علامات کو جو ہے وہ لا سکتے ہیں، اس کا بیان بھی انشاءاللہ عبدالحبیب بھائی سے ہم سنیں گے، اس حوالے سے مدنی پھول بھی سنیں گے، اور الحمدللہ عبدالحبیب بھائی کا بھی سفر رہتا ہے، دیگر سفر بھی رہتے ہیں، اور مکہ و مدینہ کی حاضری کا بھی ایک سلسلہ رہتا ہے، حج کا سفر بھی رہتا ہے، تو کچھ انشاءاللہ سفر حج کے حوالے سے بھی عبدالحبیب بھائی سے مدنی پھول لیں گے۔ دیکھتا نہ بھولیے سلسلہ کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے برود اتوار 13 اگست کو انشاءاللہ عز و جل، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ جی میسج شامل ہو چکے ہیں، چلتے ہیں نعت خان اسلام بھائی کی طرف، میں نے اعلان بھی کر دیا عبدالحبیب بھائی کی آمد کا، اس کو بھی آپ وقتاً فوقتاً انشاءاللہ دیکھتے رہیں گے، کالز کیجئے گا، آپ کی کالز بھی شامل کریں گے، سعید بھائی کچھ کلام شامل کریں، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ تمہارا نام مصیبت میں جب دیا ہوگا، تمہارا نام مصیبت میں جب دیا ہوگا، ہمارا بگڑا ہوا مصیب
محبت میں جب دیا ہوگا اب تو بس در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے میں عشق بھی پلانا مدنی مدینے والے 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 شاہ فقط
میری جھولی میں اشکوں کا ایک ہار ہے، کوئی سجدوں کی سوغات ہے نہ کوئی زود و تقویٰ میرے پاس سرکار ہے، مگر ہائے سر پر گناہوں کا امبار ہے، سنت مصطفیٰ کی تو اپنائے جا، دین کو خوب محنت سے پھیلائے جا، دین کو خوب محنت سے پھیلائے جا، یہ وصیت تو عطار پہنچائے جا، یہ وصیت تو عطار پہنچائے جا، جو ان اس کو جو ان کے غم کا طلبگار ہے، یہ وصیت تو عطار پہنچائے جا، اس کو جو ان کے غم کا طلبگار ہے، مجھ کو در پیش ہے سفر، قافلہ اب مدینے کا تیار ہے۔ سبحان اللہ، کلام بھی سن رہے ہیں اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر بھی سن رہے ہیں۔ جی حافظ صاحب، احمد علی بھائی کیا مدنی پھول مزید عطا فرمائیں؟ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آج ہم اس شخصیت کا ذکر کر رہے ہیں کیونکہ امت میں جو بزرگ ترین شخصیات ہیں وہ ہیں صحابہ کرام، اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات بابرکات وہ ہے کہ جو صحابہ کرام میں بھی ان کو بزرگی حاصل تھی، یعنی ان کی عزت کیا کرتے تھے صحابہ کرام، ان کا بہت ادب کیا کرتے تھے، اور اس کی وجہ جو ہے ان کا کمال درجے کا زہد و تقویٰ تھا۔ اب انہوں نے جو ہے نا ایک، یعنی انہوں نے ساری زندگی زہد و تقوی میں گزاری، لیکن دیکھیے کہ ان کا جو وصال تقوی کیا ہے، اگر کسی کے ذہن میں سوال آئے کہ ابھی جیسے زہد و تقوی ہم بیان کرنے جا رہے ہیں، انہوں نے ساری زندگی زہد و تقوی میں گزاری، تو زہد و تقوی کو آپ مختصراً اگر کہا جائے بیان فرما دیں تو کیا؟ دیکھیں زہد تو مطلب جیسے زاہد ہوتا ہے، اس کا مطلب ہے دنیا سے کنارہ کشی اختیار کرنے والا، تو انہوں نے جو ہے زیادہ تر یعنی لوگوں میں رہ کر بھی لوگوں سے جو ہے وہ کنارہ کشی اختیار کی، کہ اپنے ضرورت یعنی عبادت الہی میں زیادہ تر۔ اب چونکہ ہم پہلے سن چکے ہیں، بیان کر چکے کہ اسلام لانے سے پہلے بھی ان کی نمازوں کا حال کیا تھا، اور پھر جب اسلام لے کر آیا کل صلاۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہو کر، اور پھر جب انہوں نے اپنا اسلام ظاہر کیا تو کفار مکہ نے ان کو کتنا جو ہے وہ زد و کوف کیا، ان کو مارا، پھر اس کے بعد جو انہوں نے زندگی جو گزاری نا وہ لوگوں سے جو ہے وہ کنارہ کشی اختیار کی، دنیا سے دور بھاگتے رہے، یعنی یہاں تک لکھا ہے کہ ان کی سیرت میں کہ 300 دینار ان کو جو ہے وہ تحفے میں دیے گئے، انہوں نے جو ہے اس کو ٹھکرا دیا،
اور کہا کہ اپنے پاس ہی رکھو. دنیاوی مال کی محبت جو ہے وہ پاس سے بھی نہیں گزری تھی سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, اور مطلب جو مال آتا جو اسباب ہوتے اسے اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کر دیا کرتے تھے, اور نہ صرف خود بلکہ دوسروں کو بھی اس کی ترغیب ارشاد فرمایا کرتے تھے, اور ترغیب ایسی کہ سبحان اللہ سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کی کہ اللہ کی راہ میں صدقہ دو, خیرات کرو دو, جو اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہیں دیا ہے یہ آپ کا پورا امتیاز تھا. ہاں یہ کہ دنیا سے جو ہے نا کنارہ کشی, اور ان کا جو ہے ایک امتیازی وصف یہ ہے کہ کیونکہ صحابہ کرام علیہم رضوان میں کئی لوگ کئی صحابہ ایسے ہیں کہ جو مجتہد کا درجہ رکھتے, اب یہ بھی جو ہے ان کا اجتہاد تھا کہ ان کے نزدیک کہ جو مال ضرورت سے زائد ہو وہ صدقہ کرنا ان کے نزدیک واجب تھا, یعنی جو بھی آتا مال جو ہے ضرورت سے زائد ہوتا اس کو رائے خدا میں صدقہ خیرات کر دیا کرتے, اور یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ پر ان کا عمل تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی کبھی اپنی زندگی میں مال جمع نہیں کیا نہ زکوٰۃ ادا کی, چونکہ مال جمع نہیں ہوا تو زکوٰۃ ہی فرض نہیں ہوئی, اور یہی وصف جو ہے اس پرفتن دور میں کہ جہاں لوگ جو ہے مال کے پیچھے بھاگتے ہیں ہمارے امیر علیہ سنت شیخ طریقت نے بھی اپنایا, چونکہ ان کی سیرت پر اب صحابہ کی سیرت پر عمل کر رہے ہیں تو ان کے وصال یعنی ان کے وصال پر ملال کا واقعہ بھی جو ہے بہت عجیب ہے اللہ کہ اللہ ان کا جب وصال کا وقت قریب آیا نا تو یہ ایک سہارا میں تھے ان کی زوجہ محترمہ ان کے ساتھ تھی بس تن تنہا یہ دو افراد تھے, اب ان کی زوجہ محترمہ رونے لگی, انہوں نے کہا کہ آپ کیوں روتی ہیں, تو ان کی زوجہ محترمہ نے عرض کی کہ آپ اس صحرا میں تنے تنہا جو آپ وصال فرما رہے ہیں کوئی ہمارے پاس نہیں, نہ ہمارے پاس کوئی کفن کا جو ہے بندوبست ہے, ہمارے پاس اتنا کپڑا بھی نہیں کہ میں آپ کو کفن دے سکوں, تو پھر انہوں نے کہا کہ تمہیں خوشخبری ہو میں ایک ایسی جماعت کے ساتھ شامل تھا جس جماعت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے ایک شخص صحرا میں انتقال کرے, آئے آئے اللہ اور اکبر اللہ اکبر, وہ لوگ جتنے تھے نا ان میں سے ہر شخص کا آج وصال ہو چکا اور ان کا وصال جو ہے بستی میں ہوا, ایک بھی صحرا میں نہیں فوت ہوا, ایک بھی صحرا میں فوت نہیں ہوا, اور میں جو ہے وہ اکیلا آج یعنی اس صحرا میں انتقال کر رہا ہوں, اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھا کہ مومنین کی ایک جماعت آ کر ان کا جنازہ پڑے گی, سبحان اللہ سبحان اللہ, اور مومنین کی جماعت ان کا جنازہ پڑے گی تم جاؤ دیکھو کوئی قافلہ آتا ہوگا, ان کی زوجہ محترمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کی کہ اس وقت حجاج کرام کے بھی قافلے جا چکے اب کون سا جو ہے وہ قافلہ آئے گا, فرمایا جا کے دیکھو, اب چونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرما چکے تھے تو ان کا کیسا یقین تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے علم غیب پر کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا واقعی ایسا ہوگا, فرمایا جاؤ کے دیکھو, پھر جا کے دیکھا ان کی زوجہ محترمہ رضی اللہ تعالیٰ ٹیلے پر چڑھ کر تو واقعی جو ہے وہ ایک قافلہ جو ہے وہ آ رہا تھا, انہوں نے کپڑا جو ہے وہ لہرایا اور پھر وہ قافلہ ان کے قریب آیا, قافلہ جب قریب آیا تو انہوں نے جو ہے وہ بتایا قافلے والوں کو کہ ایک مرد ایک مومن جو ہے وہ وصال کرنے والا ہے اس کے کفن کا بندوبست کرو, اب جب انہوں نے سنا کہ وہ کون ہے پوچھا قافلے والوں نے تو فرمایا کہ وہ ابو ذر غفاری ہیں, تو انہوں نے کہا صحابی رسول ابو ذر غفاری, فرمایا ہاں, تو وہ قافلہ جو ہے دوڑا دوڑا ان کے پاس آیا اور پھر قافلے والوں کو بھی بشارت دی کہ تمہیں بشارت ہو کہ میں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو فرماتے سنا تھا کہ ایک جماعت میں شامل تھا اور فرمایا کہ تم میں سے ایک شخص جو ہے یعنی ان میں سے ایک شخص صحرا میں انتقال کرے گا اور مومنین کی ایک جماعت آ کر ان کا جنازہ پڑے گی, یہ حدیث ان کو بھی بیان کی, پھر ایمان کی یعنی ان کے جو گواہی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے سنی تھی وہ انہیں ارشاد فرمائی بشارت کے مسلمانوں کا مومنین کا ایک گروہ, جی ہاں, پھر اب ان لوگوں کو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ نے کیا نصیحت کی کہ تمہیں میں اسلام کا واسطہ دیتا ہوں کہ مجھے جو کفن دے نا وہ شخص دے کہ جس کا جو ہے وہ کوئی بھی سرکاری تعلقات اس کے جو ہے حکومت سے کوئی تعلقات اس کے نہ ہو, یعنی کوئی عہدہ اس کے پاس نہ ہو, مجھے وہ کفن دے, تو اب یعنی ان میں دیگر جو قافلے والے تھے ان میں ایک شخص ایسا تھا کہ جو نہ کوئی سرکاری محکمے سے وابستہ تھا, اس شخص نے کہا کہ انشاءاللہ عزوجل میں اپنے مال سے یعنی میرے پاس کفن ہے میرے پاس کپڑا ہے جو میری والدہ نے مجھے دیا وہ انشاءاللہ عزوجل میں آپ کو بطور کفن دوں گا, تو فرمائے کہ ہاں تم ہی مجھے کفن دے, یعنی حضرت اتنا جو ہے غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سیرت کے یہ پہلو جو بیان کیے ہیں ہمارے احمد علی بھائی نے کہ آپ اندازہ کریں کہ عالم کیا ہے, کفن دینے کے لیے گھر والے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس بھی کوئی کپڑا نہیں ہے جس میں کفن جو ہے آپ کو دیا جائے,
ایسی آپ نے جو ہے وہ زندگی گزاری. آج ہم غور کریں کیا ہم میں سے کوئی ایسا ہے, شاید ہی کوئی جو ہے وہ 1000 میں سے کوئی ایک نکل آئے تو الگ بات ہوگی, میرا نہیں خیال کہ 1000 میں بھی کوئی ایک ایسا ہو افسر آج کے ہمارے دور میں. پھر بھی ہماری زبان پر شکوہ و شکایت رہے, کپڑے ہیں جوڑے ہیں, چلو نئے نہ صحیح پہننے کو تو ہیں, پھٹے پرانے جو ہے وہ کپڑے, ہم میں سے کتنے افراد ہیں جو پھٹے پرانے کپڑے پہنتے ہیں, پھٹے پرانے کپڑے کتنے لوگ پہنتے ہیں, 100 میں ایک پتہ نہیں ہوگا یا نہیں ہوگا, کیا ہوگا, جیسا بھی ہوگا. ہم نے بھی دیکھا ہے غربت ہے, ایسا معاملہ نہیں ہے کہ غربت نہیں ہے یا لوگ مفلوق الحال نہیں ہیں, ایسی بات نہیں ہے, بالکل ہے. لیکن اس لیول کا جو جسے آپ بولیں کہ بالکل ہی کلاش ہو گیا ہے, ایسا کہاں مدنی چلے کے ناظرین, کوئی ایک ہوگا ہزاروں میں کوئی ایک ہوگا جس کو آپ یوں لے لیں. عمومی طور پہ تو بھیک مانگنے والے, جی ہاں بھیک مانگنے والے جو بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں, یہ بھی بعض اوقات ہم تو انہیں کو سمجھتے ہیں کہ یہ غریب ہیں, یہ ایک ایک 2000 روپے کی دیہاڑی لگانے والے لوگ ہوتے ہیں بھیک مانگنے والے, تو غریب لوگ ہیں, سفید پوش لوگ ہیں, انہوں نے اپنی غربت کو چھپایا ہوا ہے. ہمارا یہ حق بنتا ہے, فرض بنتا ہے کہ ہم ان کو تلاش بھی کریں, ان کی خدمت بھی کریں, اور جو غریب ہے وہ اپنی غربت کا ہی ہر وقت رونا نہ روتا رہے, وہ یہ بھی دیکھے کہ مجھے رب تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے, میرے پاس ہے, ایسا نہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے, ایمان ہے, صحت ہے, سلامتی ہے, رہنے کو گھر بھی ہے, اپنا نہ صحیح کرائے کا تو ہے. لوگ ہم نے ایسے بھی دیکھے جو بیچارے روڈوں پر جو ہے وہ سوئے ہوتے ہیں, ایسے بھی تو لوگ ہوتے ہیں. تو یہ حضرت عبد الغفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت ہمیں ایک درس دے رہی ہے, ایک سبق دے رہی ہے کہ اپنے اندر قناعت پیدا کی جائے اور بندہ اللہ تعالیٰ کا شاکر بندہ رہے, شکر گزار, شکر ادا کرنے والا. کیا فرماتے ہیں رضا بھائی, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے والا بندہ ہو, قناعت ہو, جو ملا ہوا ہے اس پر راضی رہے, کیا فرمائیں گے آپ؟ اللہ تبارک قرآن پاک کی ایک آیت بھی نا صاحب, کہ یمشون علی الارض حولاً, اس طرح کے جو شکر گزار کرنے والے بندوں کے بارے میں قرآن پاک کے اندر بھی جو کئی آیات اور احادیث مبارکہ کے اندر بھی ہے شکر کرنے کے. ابھی آپ جیسے فرما رہے تھے نا کپڑے کے بارے میں, پہلے عید ہو گئی, بقرعید بھی آنے والی ہے جی. اب اس سے پہلے تھا کہ 14 اگست آ گئی ہے, صحیح. اچھا ابھی بھی کپڑوں کا یہ حال ہے, یعنی کہ عموماً رشتے داروں کے یہاں گھروں پہ دیکھا جا رہا ہے کہ وہ اب 14 اگست کے کپڑے, اب کس کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے پہننے کے لیے, وہ پھر بھی شکر ادا کیے جا رہے ہیں. اور آج کل تو یہ اب یہ ہو رہا ہے کہ نہیں جی جو ہے نا وہ بس وہ صرف ایک دن کے لیے نا وہ 4-4 5-5 سوٹ سلوانے کی ترکیب ہے جناب, صبح کی تقریب کے لیے الگ, شام کے لیے الگ, رات کے لیے الگ, کسی کے پاس کچھ نہیں ہے وہ پھر بھی شکر کر رہا ہے, کسی کے پاس 5-5 ایک ہی دن کے ایک ایونٹ کے ہیں مگر وہ پھر بھی نہیں نہیں جی یہ سمجھ میں نہیں آ رہا, ڈیزائن چینج کر کے دوسرا لے آئیں, تو یہ بڑا چلا جا رہا ہے, فیشن پرانا ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جائے ہر حال میں, بندے کے پاس کچھ نہیں ہے تب بھی رب کا شکر ادا کرے, ہے تب بھی شکر ادا کرے, لئن شکرتم لازیدنکم, شکر ادا کریں گے اللہ تبارک تعالیٰ مزید عطا فرمائے گا. تو بندے کو اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر گزار ہی بننا چاہیے, اگر ہم ظاہری اعتبار سے مال و اسباب نہ ہو تو پھر بھی سلمان بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جان عطا کی ہے اور پھر جو ہے صحت سلامتی سب سے بڑھ کر ایمان کی دولت سے نوازا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے, تو یہ وہ نعمتیں ہیں کہ ساری عمر بھی بندہ جس کا شکر ادا کرتا رہے پھر بھی اس کا حق ادا نہیں کر سکتا. اور حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مبارک سیرت ہے اس کے اندر ہمارے لیے جو ہے وہ بے شمار درس ہے. آپ کی سیرت طیبہ, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ سے محبت اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل, آپ کے طریقے کی پیروی, یہ بھی حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پر امتیاز تھا. حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی بڑی محبت فرمایا کرتے تھے. مرض وصال میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم, حالانکہ کیفیت کیا تھی احادیث مبارکہ میں جو ہے اس کو بیان کیا گیا ہے, لیکن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت میں حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو یاد فرمایا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ابو ذر کدھر ہے, اور جب بلائے گئے تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس مرض وصال میں اپنے آخری وقت میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو اپنے سینے سے چمٹا لیا. اللہ, ایسے وقت میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ کرم, یہ فضل
جانے کیا عطا کرنا تھا اور کیا عطا فرمایا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کو, اور انہیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت تھی, حضور کے اخلاق, کردار, اقوال, اور پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر پتا کیسے کیا کرتے تھے؟ کہتے تھے اوصانی خلیلی, مجھے میرے خلیل نے ارشاد فرمایا, اور پھر کبھی ارشاد فرماتے اوصانی حبیبی, مجھے میرے حبیب نے وصیت فرمائی. یہ مبارک انداز تھا حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کا. ایک دن کعبۃ اللہ شریف کے قریب آئے, باب کعبہ کی زنجیر کو پکڑا, جو اس زمانے میں زنجیر ہوا کرتی تھی, اور آپ نے ارشاد فرمایا, کہ جو مجھے جانتا ہے وہ جانتا ہے, اور جو نہیں جانتا وہ جان لے کہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا غلام ہوں, آپ کا امتی. اور پھر ارشاد فرمایا کہ یہ میں نے اس لیے کہا ہے, زنجیر کو پکڑ کر ارشاد فرمایا, میں نے اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تھا, آپ یوں ہی اس کی زنجیر پکڑ کے ارشاد فرما رہے تھے, میں نے بس اسی ادائے مصطفیٰ کو ادا کیا. اللہ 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 کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے زنجیر, اور پھر خود ارشاد فرماتے میرا کام یہ تھا, اصحاب صوفہ میں بھی آپ شامل ہیں, حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میرا کام یہ تھا کہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کرتا رہتا تھا, بس جب مجھے وقت ملتا اس سے فراغت ہوتی, فرماتے ہیں کہ پھر میں مسجد کے اندر آیا کرتا تھا, ورنہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت آپ کے کام جو ہے کرنے میں آپ کو یوں کہہ لیں کہ لذت محسوس ہوتی تھی اور اس کو شرف سمجھا کرتے تھے. تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ سے محبت, آپ کے اقوال افعال, پھر جو آپ کے احکامات ہیں, آپ کی احادیث بیان کرنا, آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص میری گردن پر تلوار رکھ دے اور مجھے اتنا موقع ملے کہ میں کوئی ایک حدیث بیان کر سکوں, ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اس وقت میں بھی اللہ کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان بیان کروں. یہ مبارک انداز ہے حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. سبحان اللہ, یہ ہم سن رہے ہیں اور اپنا انالیسس بھی کرتے جائیں, اپنے آپ پر غور بھی کرتے چلے جائیں, ہمیں کتنی احادیث مبارکہ یاد ہیں, یا ہمارا جذبہ جو ہے وہ کیسا ہے, یا ہمارا انداز جو ہے یہ کیسا ہے. اگر تو اس مبارک انداز سے کچھ حصہ ہمیں بھی ملا ہے تو بڑی اچھی بات ہے, اور اگر نہیں ملا تو ہمیں اس کی کوشش کرنی چاہیے. یاد ہے پھر عمل کا, سلمان بھائی, عمل کے اعتبار سے یاد ہے, بہت ساری احادیث یا بہت ساری سنتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا مبارک انداز یہ رہا ہے اس معاملے میں, ہمارا اس پر عمل کتنا ہے. ضرورت اس چیز کی ہے کہ بہت ساری چیزیں ہم جانتے ہیں لیکن اس کے باوجود ہم انہیں جو ہے وہ نظر انداز کرنا شروع کر دیتے ہیں, حالانکہ جو ابتدائی جو چیزیں ہیں, اگر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک انداز قطع نظر اس کے کہ یہ سنن ہدا ہے یا سنن زوائد ہیں, بس صحابہ کرام علیہ مردوان کا مطمع نظر یہ ہوا کرتا تھا, ان کا مقصود یہ ہوتا تھا کہ یہ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ہے, بس مجھے کرنا ہے, یہ سنن زوائد ہے یا سنن ہدا میں سے ہے. تو اگر کوئی شخص کا یہ انداز ہو, جیسے ہم اللہ والوں کا مبارک انداز دیکھتے ہیں, شیخ طریقت امیر اہل سنت کا, دیگر اللہ تبارک تعالیٰ کے جو نیک بندے ہیں, تو عشق مصطفیٰ جن کا ترہ امتیاز ہے, جن کا طریقہ مبارک ہے, جن کی علامت اور پہچان ہے, تو وہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے اقوال افعال, آپ کی سنتیں, آپ کی عادات جو ہے وہ اپنانے کی کوشش کرتے ہیں, اور اس میں اللہ تبارک تعالیٰ کا قرب اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں رسائی کا ایک ذریعہ ہے یہ. تو ہمیں بھی اس جانب آنا چاہیے, عمل کی طرف آئیں. دعوت اسلامی کا مدنی ماحول ہمیں بلا رہا ہے, پکار رہا ہے, ذہن دے رہا ہے, اور قناعت کا درس بھی دے رہا ہے. اور مدنی چلے کے ناظرین, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ کے کچھ فرمودات, کچھ آپ کے فرامین ہیں, وہ آپ کو بتانے ہیں. آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, ایمان میں کامل کون ہے؟ واہ. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, سب سے اچھے اخلاق والا. اللہ. اب ہمارے اخلاق اچھے ہیں, اچھے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے, مزید اچھے ہونے چاہیے, اور اگر اچھے نہیں ہیں تو ہمیں اپنے اخلاق اچھے کرنے چاہیے, مسلمانوں سے خندہ پیشانی سے ملاقات کرنی چاہیے, اور خام خواہ کا غصہ نہیں کرنا چاہیے, کسی کی دل آزاری نہیں کرنی چاہیے, مسلمانوں کو ذلیل نہیں کرنا چاہیے. آگے عرض کرتے ہیں حضور کی بارگاہ میں, حضرت ابو ذر غفاری کہتے ہیں کہ اسلام میں کامل کون ہے؟ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے لوگ محفوظ ہوں.
کیا ہماری زبان سے اور ہمارے ہاتھ سے دوسرے لوگ محفوظ ہیں؟ ہماری زبان سے کسی کی عزت محفوظ ہے؟ ہم اگر دو بندوں کے درمیان بیٹھے ہوئے تیسرے کی غیبت کر رہے ہیں، چگنیاں کھا رہے ہیں، کسی کو لتاڑ رہے ہیں، کسی کو مطلب بٹھا رہے ہیں، کسی کو اٹھا رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا معاملات جو ہے بنا رہے ہیں، یہ زبان جو ہے نا اس کو یہ اگر بندہ کنٹرول کر لے تو بہت ساری چیزوں پہ خود بخود کنٹرول جو ہے ہوتا چلا جائے گا۔ تو اپنی زبان سے مسلمانوں کو تکلیف اور ایذا نہ دیں۔ عرض کرتے ہیں حضور کی بارگاہ میں افضل صدقہ کون سا ہے؟ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مال کم ہونے کی صورت میں بھی فقیر کی حاجت روائی کرنا۔ مال کم ہے، اسباب کم ہے، پھر بھی فقیر کو دے دے، اس کی حاجت روائی کر دے، یہ افضل صدقہ ہے۔ اللہ ہمیں ان فرامین پر عمل کرنے کی بھی توفیق رفیق مرحمت فرمائے۔ یہ تو انہوں نے حضور سے سوال کیے، 27 سوال کیے، حضور نے 27 میں سے 27 کے جواب جو ہے وہ ارشاد فرمائے، کچھ میں نے آپ کو سامنے جو ہے وہ سنائے بھی ہیں۔ ان کی مبارک فرامین کیا ہیں؟ جی رضا بھائی کیا فرمائیں گے آپ؟ ابھی جیسے فرمایا مال کے حوالے سے، قناعت کے حوالے سے، حضرت ایک شخص نے حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں کچھ مال پیش کیا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے فرمایا کہ ہمارے پاس تو سب کچھ ہے، آپ کے پاس کیا ہے حضور؟ کیا میرے پاس دودھ کے لیے بکری ہے، سواری کے لیے جانور ہے، خدمت کے لیے جناب کنیزہ ہے، اور میرے پاس تو سب کچھ ہے، ہاں ایک چیز زائد ہے، پھر بھی ایک چیز زائد ہے۔ بولا کیا چیز زائد ہے؟ بولا ایک چادر ہے جو میری ضرورت سے زائد ہے۔ اور فرمایا کہ آنے والے ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ جس طرح آج لوگ زکوٰۃ لینے والوں پر جو عاشر ہوا کرتے ہیں، جو زکوٰۃ وصول کرتے ہیں، لینے والے نہیں زکوٰۃ وصول کرنے والے، ان پر جس طرح لوگ آج رش کرتے ہیں، ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ اس دور میں لوگ امیر پر رش کریں گے، جس کے پاس پیسہ ہوگا اس پر رش کیا جائے گا۔ بڑا پیسہ ہے یار، ہوئے ہوئے ہوئے، یعنی یہ سوچ دیکھیں صحابہ کرام کی کہ اس وقت یہ کہہ فرما دینا کہ امیر ہونے پر رش کیا جائے گا، ایسا بھی ایک دور آئے گا، اور آج دیکھ لیں وہی ہو رہا ہے۔ اور پھر یہاں ایک اور مدنی پھول ہے، مدنی چلے کے ناظرین، صحابی رسول ہیں یہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ، صحابی رسول، اللہ ان کے علم کا عالم یہ ہے، یہ بتا رہے ہیں ایک دور ایسا آئے گا لوگ رشک کریں گے، امیروں پر رشک کریں گے۔ آج دیکھیں رشک ہو رہا نہیں ہو رہا، جن کے پاس پیسہ زیادہ ہے، واہ بھائی بڑا پیسہ ہے، ہوئے ہوئے ہوئے، واہ بھائی واہ بڑا پیسہ، بڑی گاڑی، بڑا مکان ہے، بڑے نوٹ ہیں، بڑا کاروبار ہے، آج یہ باتیں ہو رہی ہیں، نہیں ہو رہی؟ ہو رہی ہیں نا۔ جب ان کے علم کا عالم یہ ہے کہ یہ آج کے زمانے کی خبریں 1400 سال پہلے جو ہے وہ دے کر گئے ہیں، تو پیارے مصطفیٰ کریم کے علم کا عالم کیا ہوگا؟ اور شاعر نے کیسی پیاری بات کہی ہے، لگے ہاتھوں میں بھی اپنا حصہ ڈال ہی دوں۔ کہتے ہیں، اول و آخر سب کو جانے، دیکھے قریب و بعید، اول و آخر سب کو جانے، دیکھے قریب و بعید، غیب کا عالم یہ ہے۔ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کا عالم کیا ہوگا؟ سبحان اللہ، یہ بھی یہاں سے سیکھنے کو، ان کی سیرت سے سیکھنے کو مل رہا ہے، سبحان اللہ۔ جی رضا بھائی، مال کے حوالے سے جیسے بھی کم مال رش کیا جائے گا، ایک ایسا دور آئے گا، خیر وہ دور موجود ہے، رش کیا جا رہا ہے، مگر ایک اور بات فرماتے ہیں حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ فرماتے ہیں کہ جو چاہتا ہے کہ وہ جنت میں جائے، جو جنت میں جانا چاہتا ہے جی، اسے چاہیے کہ وہ دنیاوی مال و زر سے رغبت اختیار نہ کرے۔ اللہ اللہ اللہ، اب دیکھ لیں کیا کرائٹیریا بنا دیا نا، اللہ اکبر، دنیاوی مال سے جب دور رہے گا بندہ تو جی بہت ساری چیزوں سے، گناہوں سے، فضول چیزوں سے، بندہ دور رہے گا، مال کی رغبت سے دور رہے گا۔ تو باقی پیسہ ہوتا ہے تو پھر بہت زیادہ جو ہے نا آج کے دور کے اندر گناہ کرنے کے مواقع بہت ہیں۔ جی یہ بھی ہے رضا بھائی، دوسری بات بھی ہے اس میں، دیکھیں اگر آپ کو مال کمانے کی، مال کی محبت آپ کے دل میں آ گئی ہے اور آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ ملٹی پلائی ہوتا رہے، 2 سے 4، 4 سے 8، 8 سے 16، 16 سے 32، 32 سے 64، 64 سے آگے 128، اور پھر اس سے آگے ملٹیپلیکیشن ہوتی رہے، تو پھر بندہ یہ بھی بھول جائے گا کہ یہ جو آ رہا ہے یہ حلال سے آ رہا ہے، حرام سے آ رہا ہے، رشوت دے کے آ رہا ہے، کدھر سے آ رہا ہے،
اللہ اکبر. لوگ بیچارے باتیں کرتے ہیں جی کیا کریں جی پورا ہی نہیں ہوتا, تنخواہ کتنی ہے آپ کی 35,000 روپے. بھائی 35,000 روپے میں پورا نہیں ہو رہا تو اللہ دیا بندیا کتنے پورا ہوئے گا. 35,000 روپے میں آپ دیکھیں, نگران شرح بڑی پیاری بات کہتے ہیں, آپ فرماتے ہیں کہ اپنی حاجات کو اپنی انکم کے جو ہے وہ مطابق کریں, نہ کہ انکم جو ہے وہ حاجات کے مطابق ہوتی ہے. انکم جتنی ہے وہی رہنی ہے, ٹھیک ہے. تو جب واقعی بڑی پیاری بات کہی آپ دیکھیں, جب بندہ یہ کہے گا کہ میں نے مال ہی کمانا ہے, پیسہ ہی ہونا چاہیے جیسے مرضی. لوگ کہتے ہیں نا پیسہ ہو جتوں مرضی آوے, پیسہ ہونا چاہیے جہاں سے مرضی آئے. یہ ذہن اس وقت بنے گا جب دل میں دنیا کی محبت آئے گی, اور جب یہ ذہن بن جائے گا پھر فرمان کو ذہن میں رکھیں کہ جو جنت میں جانا چاہتا ہے وہ مال میں رغبت نہ رکھے. تو اب اگر مال میں رغبت رکھے گا تو کیا کرے گا, وہ دیکھے گا بھائی شراب بیچنے میں پیسہ بڑا آئے گا, بیچو شراب. جوا کھیلنے میں پیسہ آئے گا, کھیلو جوا. سود دینے میں پیسہ آئے گا, دو سود پہ قرضہ. منشیات بیچنے میں پیسہ آئے گا, بیچو منشیات. یعنی اغوا برائے تاوان میں پیسہ آئے گا, کرو اغوا برائے تاوان. ملاوٹ کرنے میں پیسہ آئے گا, کرو ملاوٹیں. دنیا کو مردار کھلاؤ, بھائی مردہ گوشت جو ہے وہ مردہ جو ہے وہ مرغی مل رہی ہے 9 روپے میں, تو بناؤ مرغی کا شوارما, مردہ مرغی کا بنا کے کھلاتے جاؤ لوگوں کو, پیسہ ہی آ رہا ہے. تو اب جو یہ کام کرے گا مجھے بتائیں کیا وہ جنت کی طرف بڑھے گا, اس کے قدم جنت کی طرف جائیں گے. تو یعنی جو جڑ ہے راستہ روکنے والی, جو جنت کی طرف جانے کا راستہ روکنے والے درخت کی جو جڑ ہے مال کی محبت, اسی کو گویا کے فرمان میں کاٹ دیا کہ دنیا جنت میں جانا چاہتے ہو تو مال میں رغبت نہ کرو, مال کی محبت دل میں نہ بسا کے رکھو. کیا مبارک فرمان ہے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. آج ہم غور کریں ہم کیسے ہیں, ہمارے دل میں مال کی محبت ہے, مال ضرورت ہے. حج جو ہے وہ مال سے ہوتا ہے, عمرہ بندہ کرتا ہے مال سے کرتا ہے, گھر والوں کا بندہ جو ہے وہ خیال کرتا ہے مال سے کرتا ہے. مال کمانے کی, رزق کمانے کی جو ہے وہ قسم حلال کی یہاں نفی نہیں ہو رہی, یہاں یہ ہے کہ مال کی محبت دل میں بٹھا لینا اور ہر وقت پیسے کا ہی سوچتے رہنا, آوے جتھو مرضی آوے. تو یہ جو ہے وہ خطرناک بات ہے, اللہ ہمیں اس سے بچائے. ایک اور چیز سلمان بھائی, ایک اور پہلو یہ ہے کہ بندہ اپنے سے اوپر والوں کو دیکھتا ہے جی, اس کا پیسہ ہے. حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے کوئی نصیحت فرمائیے. جی تو آپ دیکھیے اللہ کے نبی پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے صحابی کو کیا نصیحت فرمائی, حالانکہ صحابی ہیں اور صحابی بھی وہ صحابی کہ جن کا زہد و تقویٰ ایک کمال درجے پر پہنچا ہوا ہے. مثال ہے جی, مثال ہے. تو آپ نے فرمایا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ دنیاوی معاملات میں اپنے سے کم درجے والوں کو دیکھو اور بلند درجے والوں یعنی مالداروں کی طرف نہ دیکھو, اگر ان کو دیکھو گے کہ تو تمہیں اللہ عز و جل کی نعمتوں کی کمی کا احساس ہوگا. اللہ اب مال کی محبت جب کیا آئے گی نا, کہ جب ساتھ جب بندہ بزنس کر رہا ہوتا ہے تو ساتھ دکان والے جناب یا ساتھ کمپنی والے, یا اس کی کمپنی اتنی اوپر چلی گئی, اس کی دکان اتنی اوپر چلی گئی ہے جناب, تو میں کیوں پیچھے بیٹھا ہوں جناب, ایک نہیں دو دکانیں کھولو, دو برانچیں کھولو, چار برانچیں کھولو, ایک شہر نہیں شہروں میں چلے جاؤ, ایک ملک نہیں ملٹی نیشنل کمپنی بن جاؤ. تو وہ بندہ اپنے سے اوپر والے کو دیکھ رہا ہوتا ہے اور پھر جہاں سے بھی مال آئے وہ کما رہا ہوتا ہے. یہی حال چل رہا ہے. سب سے بڑھ کر میں عرض کروں گا نا سلمان بھائی کہ یعنی ایک احساس جو ہوتا ہے نا مسلمانوں میں غریبوں کا احساس, اور یعنی اپنے مال کو خرچ کرنے میں جو مزہ آتا ہے اللہ کی رضا کے لیے جب مال خرچ کیا جاتا ہے, اور یہاں پر تو وہ احساس یعنی ایسا لگتا ہے کہ ختم ہوتا جا رہا ہے. اور مال کی محبت کی وجہ سے ہم دیکھیں کہ ایک شخص الیکٹرانک اشیاء فروخت کرتا ہے اور وہ جھوٹ بول کر کہ یہ جو ہے الیکٹرانک شے جو ہے یہ ریپیئر شدہ نہیں ہے, اور ریپیئر شدہ جھوٹ بول کر فروخت کرتا ہے. اب اس بات کا اسے احساس نہیں ہوتا کہ سامنے والا جو خریدنے والا ہے اپنی بچی کا جہیز مجھ سے خرید رہا ہے, اور یہ اس نے جو ہے اپنے کتنی بیسیاں ڈال کر جو ہے اتنی مہنگی چیز جو ہے اگر اس نے فریج خریدنا ہے تو ظاہر سی بات ہے یہ غریب لوگ بغیر بیسیوں کے نہیں خریدتے, اور یہ کتنے مطلب عرصے سے پیسے جمع کرنے کے بعد مجھ سے فریج خریدنے آیا اور میں اس کو جو ہے خراب فریج ریپیئر ہوا ہوا فریج میں اس کو اچھا کہہ کر بیچ رہا ہوں کہ اس نے جو ہے کتنی محنت سے کمایا ہوگا. اب اس کے بچوں کی آ, اس کی اس غریب کی آ کیا مجھے لے کر نہ ڈوب جائے گی کہ میں اپنے بچوں کو وہ رزق کھلاؤں جو میں نے کسی مسلمان کو دھوکہ دے کر جو ہے کمایا. اب یہ یا تو ڈاکوؤں کے نظر ہوگا یا ڈاکٹروں کی نظر ہوگا, اور پھر ایسی اللہ تبارک و تعالیٰ محفوظ رکھے ایسی پکڑ آتی ہے اللہ تعالیٰ کی کہ وہ شخص جس نے اس طرح دھوکہ دے کر مال کمایا ہوگا
تو وہ دنیا میں بھی اس کو دیکھتا ہے، اور اگر دنیا میں بچ بھی گیا تو آخرت میں اس کا ایسا وبال ہوگا کہ الامان والحفیظ، اللہ محفوظ فرمائے، اللہ محفوظ فرمائے. یہ حرام حرام جو ہوتا ہے نا وہ پھر جاتا بھی ایسے ہی ہے جیسے احمد علی بھائی نے کہا، اللہ ہمیں حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور وہ ہے نا کلیل روزی پہ دو قنات، امیر سنت کا شعر ہے، وہ بھی پڑھیں گے انشاءاللہ. لیکن کچھ آپ کی کالز کو شامل کرتے ہیں، پھر مزید مدنی پھول بھی شامل کریں گے انشاءاللہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. سلمان بھائی آپ کا پیارا سلسلہ ہم دیکھ رہے ہیں، بہت اچھا ہے. عرض یہ ہے کہ بزرگ غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ تذکرہ فرما رہے ہیں، تو ان کی ظاہر غربت ظاہری جو ہے اس کے حوالے سے بھی آپ نے ذکر کیا ہے. تو حضور کے صحابہ میں تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے امیر صحابہ بھی تھے، تو حضور کا زیادہ قرب کسے ملا کرتا تھا؟ اس حوالے سے ذرا مدنی پھول ارشاد فرمائے. سبحان اللہ، انہوں نے حضرت بزرگ غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا؟ حضرت پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان جو ہے وہ انہوں نے بتایا تھا، وہ فرمان میں آپ کو سناتا ہوں. فرمان کہاں ہے؟ فرمان ہے مکتبۃ المدینہ کی کتاب ہے، اللہ والوں کی باتیں. یہ آپ صاحب کے ہاتھ میں، آپ صاحب کتاب دکھائیں. سبحان اللہ، اللہ والوں کی باتیں، یہ جلد نمبر ہے ایک. اس کے اندر حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ کی سیرت کا بیان ہے، اور یہ شروع ہوتا ہے حضرت ابو ذر غفاری کی سیرت کا بیان صفحہ نمبر 301 سے. یہاں جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک مبارک فرمان جو ذکر فرمایا ہے وہ کیا ہے؟ صفحہ نمبر ہے جی 306. آپ فرماتے ہیں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 6 باتوں کی نصیحت فرمائی. اس سے اندازہ لگا لیں حضور کی محبت، حضور کا پیار یہ کیسا ہوا کرتا تھا اور کن پر ہوا کرتا تھا. ارشاد فرمایا کہ مساکین سے محبت کرنا. حضور یہ نصیحت فرما رہے ہیں کہ مساکین سے، مسکینوں سے محبت کرنا. اور ظاہر سی بات ہے محبت جس سے کی جاتی ہے وہ کوئی عام بندہ نہیں ہوتا. پتہ ہے کہ چلا کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقتوں، حضور کی عنایتوں کا ایک حصہ جو ہے مساکین بھی پایا کرتے تھے. ایسا نہیں ہے کہ جو امیر صحابہ کرام تھے وہ ڈی ویلیو تھے، نعوذ باللہ من ذالک، ایسی بات نہیں ہے. ان کی شان بھی اپنی تھی، بارگاہ مصطفیٰ سے وہ بھی فیض پا رہے ہیں، اور جو غریب ہے وہ فیض بھی پا رہا ہے، وہ شفقتیں بھی پا رہا ہے. اللہ اکبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو کیا ہی مبارک انداز ہے. حضور غریب کو عطا بھی فرماتے ہیں، عطا کرنے کے ساتھ ساتھ دعا بھی ارشاد فرماتے ہیں. حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے ایک لب جو ہے وہ غلے کی بھر کے عطا فرمائی. اور جب ایک لب کتنی ہوتی ہے، دیکھنے میں تو وہ یوں لگتی ہے ہمارے ہاتھ میں ہے کہ کیا ہے، اللہ اکبر، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرما رہی ہے، عطا مصطفیٰ ہے. حضور عطا فرما رہے ہیں اور عطا فرمانے کے ساتھ ساتھ دعا بھی عطا فرما رہے ہیں. اور پھر اس میں برکت کا عالم کیا ہے، حضور کی عطا میں برکت کا عالم کیا ہوتا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اگر زنبیل مل جائے اور آپ جو ہے اس میں سے کھجوریں نکال نکال کے تناول فرمائیں، اللہ اکبر. اور یہ عطا دعا ارشاد فرمائے، پھر اس کی ساری دنیا سب لوگوں کی فصل سال میں ایک بار ہو، پھر وہ سال میں دو بار فصل اٹھا اللہ اللہ کرتے اللہ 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 وہ ایک درہم اگر خرچ کریں اللہ تبارک تعالیٰ اس کے بدلے میں تجارت کے اندر اتنی برکت عطا فرماتا ہے. ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے دعا ارشاد فرمائی کہ اللہ تبارک تعالیٰ تیری تجارت میں برکت عطا فرمائے. فرماتے ہیں اتنی برکت ہوتی تھی، صحابہ کرام علیہ مردوان ہمیں مجھے فرمایا کرتے تھے کہ ہمیں بھی اپنے ساتھ حصے میں شامل کر لو، ہمارا مال بھی شامل کر لو تاکہ برکت حاصل ہو جائے. تو جسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کی دعا سے حصہ ملا اس کی کیا بات. غریبوں کا، یتیموں کا، مسکینوں کا تو حضور کی بارگاہ میں خصوصی انعام ہوا کرتا تھا، گویا کہ اگر یوں کہا جائے تو یہ بات غلط نہیں ہوگی. بہرحال صحابہ کرام سارے ہی شان والے ہیں جن کے پاس مال و اسباب زیادہ تھے. حضرت عثمان غنی آپ کی تو شان یہ ہے کہ آپ ذوالنورین ہیں، دو نوروں والے ہیں، اور یہ کہ بعد دیگرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی دو شہزادیاں آپ کو جو ہے وہ نکاح میں آئیں، اور مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ بھی ہیں، بڑی شان والے ہیں، بڑی عظمت والے ہیں. بہرحال صحابہ سارے ہی شان والے ہیں. اصل سلمان بھائی جو مذمت ہے جی مال کی، وہ مال کی ایسی محبت یا ایسا مال کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے غافل کر دے. اور بزرگوں نے فرمایا، فرماتے ہیں کہ دنیا کی جو مذمت بیان کی جاتی ہے، فرماتے ہیں کہ ہر وہ شے تجھے اللہ جو تجھے اللہ کے ذکر سے غافل کر دے، ارشاد فرماتے ہیں وہ دنیا ہے،
اور اسے چھوڑ دینا چاہیے۔ صحابہ کرام علیہ مردوان جنہیں اللہ تبارک تعالی نے مال کی نعمت سے نوازا تھا، ان میں سے کسی ایک کے متعلق بھی تصور کیا ہی نہیں جا سکتا کہ ان کے دل میں کوئی ایسی مال کی محبت تھی معاذ اللہ، بلکہ ان کے جو مال و اسباب کے خزانے تھے وہ حضور کے قدموں پہ فدا اور نثار تھے۔ دیکھیے آپ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہزاروں کی اشرفیاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں پہ ڈھیر کر دیتے ہیں۔ ایسا مالدار ہو بندہ تو وہ یقیناً قابل رشک ہے۔ اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے مال عطا کیا، لیکن وہ مال کو نہ ان لوگوں کے حقوق ادا کر رہا ہے جن کے اس پر ادا کرنا لازم ہے۔ اچھا حج کے لیے نہیں جاتا، ساری دنیا میں چکر لگا رہا ہے، اب وہ کیسا مالدار ہے؟ کیا اس کے مال نے اسے فائدہ دیا؟ اسی طرح زکات فرض ہو چکی ہے، ادا نہیں کر رہا، اور کہتا جی مال کی محبت نہیں ہے۔ یہ مال کی محبت نہیں تو اور کیا ہے کہ جو اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے روک رہا ہے، مال تو یقیناً وہ مال کی محبت ہے۔ وہی بات جو میں کئی بار جو ہے وہ مدنی چینل کے ناظرین سن چکے ہوں گے، حضرت سیدنا غوث پاک رحمت اللہ تعالی کا مبارک ارشاد فرماتے ہیں کہ دنیا تیرے ہاتھ میں ہو بری نہیں ہے، ارشاد فرماتے ہیں اسے جیب میں رکھ بری نہیں ہے، خرچ کرے گا کام آئے گی، ارشاد فرماتے ہیں اسے دل میں مت رکھنا ورنہ یہ تیرے دل کو تباہ و برباد کر دے گا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ رحمت فرمائے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہمارے پاس ایک مدنی مدلسہ بھی ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ ہم ترکی کے شہر استنبول میں ہیں، یہاں بہت سارے صحابہ کرام کے مزارات ہیں، انبیاء علیہ السلام کے مزارات ہیں۔ اس وقت جس صحابی رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یادگار کے پاس موجود ہیں، وہ یہاں موجود ہے سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بہت ان کا نام آپ نے سنا ہوگا، بڑے واقعات سنے ہوں گے۔ سنا یہ جاتا ہے کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں کے بادشاہ کے خواب میں تشریف لائے، اور ان کی یاد میں یہاں پر یہ ایک مقام ان کے لیے بنایا گیا۔ بہتر یہ سمجھتا ہوں کہ کچھ ان کا تعارف، کچھ ان کے بارے میں سیرت آپ کی بارگاہ میں پیش کروں۔ توجہ سے سنیے اور اس مقام کی زیارت بھی کیجئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام جندب بن جنادہ بن سفیان بن عبید بن حرام بن غفار ہے، والدہ کا نام رملہ بنت وقیعہ بن حرام بن غفار۔ صحابہ اکرام کا عشق رسول، یہ ایک اور بڑی پیاری کتاب ہے جو مکتبۃ المدینہ نے جاری کی ہے، اس کے صفحہ نمبر 82 پر ہے کہ صاحب مستقصا نے لکھا ہے کہ میں نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کے مزار کی زیارت کی ہے، مجھے وہاں وہ کیف و جذب حاصل ہوا جو دوسرے صحابہ اکرام کے مزار پر نہ پا سکا، میں نے ان کی قبر کے پاس نماز ادا کی، جو ہی سر بسجود ہوا آپ کی تربت انور سے مشک و انبر کی خوشبو نکلی جس نے میرے مشام جہاں تک کو معطر اور معمر کر دیا۔ اللہ تعالیٰ سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کروڑوں انوار و تجلیات کی بارش برسائے۔ یہ مقامات مقدسہ، یہ مقامات مقدسہ، اللہ والوں سے ہے جو وابستہ، ہے مقامات مقدسہ۔ واہ جی واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جی مزید کال شامل کرتے ہیں۔ سگتار محمد سلمان عطاری ہندی کے شہر ممبئی سے عرض کر رہا ہوں۔ ماشاء اللہ سلمان بھائی، بلیاں صلی اللہ کہتے کہتے بڑا ہی پیارا سلسلہ ہوتا ہے اور بڑے شوق و ذوق کے ساتھ دیکھا جاتا ہے اس معاشرے میں، اس دور میں دعوت اسلامی جو ہمیں فراہم کر رہا ہے، اس کی کیا بات کروں۔ مجھے اعلیٰ حضرت کا یہ کلام سناتے، کیسے آقا ہو کا بندہ ہوں رضا، بول بالے میری سرکاروں کے، جزاک اللہ خیر۔ سبحان اللہ، مرحبا مرحبا، مدینہ مدینہ۔ سگی اتار ریاض اتاری، ماشاء اللہ عز و جل، کھلے آنکھ صلی علی، سلسلہ جاری ہے۔ نعت خواہ اسلامی بھائی کی بارگاہ میں عرض ہے کہ یہ کلام سنا دے۔ قسمت میری چمکا، یہ چمکا، یہ آقا مجھ کو بھی ہم کو بھی درے پاک پہ بلوا، یہ آقا۔ کیا پہلے کلام کی فرمائش کی آپ نے، مرحبا ماشاءاللہ۔ اے محمد رضوان اتاری بلوال پنجاب سے، کہ مجھے ایک نعت سنا دیں۔ بلا لو پھر مجھے
شاہ باہ روبر مدینے میں. ماشاء اللہ. میں فضیل اتاری ان احمد آباد ٹوا سے بول رہا ہوں. سلمان انکل مجھے کلام سنا دیجیے. قسمت میرے چمکو یہ چمکا یہ آقا. سبحان اللہ. جی سعید بھائی کچھ کلام شامل کیجیے. صلی اللہ الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بھولا لو مجھے اے شاہ بہرو پر مدینے میں. بھولا لو پھر مجھے اے شاہ بہرو پر مدینے میں. میں پھر روتا ہوا پہنچوں تیرے در پر مدینے میں. مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ. مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ. جائے گا بستر مدینے میں کبھی تو اب نبی لگ جائے گا بستر مدینے میں. میرا غم بھی تو دیکھو میں پڑا مدینے میں. سکون پائے گا بس میرا دیدے مزدر مدینے میں. قسمت میری چمچمکا یہ چمچمکا چو بدرے
سب وقت جو ہے وہ اختتام پذیر ہے، 10 بجے یہ سلسلہ ہمارا جمعہ والے دن اختتام پذیر ہوتا ہے. آخری مدنی پھول لیتے ہیں عدنان بھائی سے، پھر انشاءاللہ استاد اسلام پڑھتے ہیں. جی آپ صاحب، حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ ایک دن مسجد میں تنہا بیٹھے ہوئے تھے. ایک شخص آیا، اس نے آپ سے پوچھا کہ سیدی آپ تنہا مسجد کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، فرمایا میں نے اپنے خلیل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے سنا تھا، آپ نے ارشاد فرمایا گوشہ نشینی تنہائی برے ہم نشین سے اچھی ہے. یعنی بندہ کسی برے شخص کے پاس بیٹھے، اس سے بہتر یہ ہے کہ وہ بندہ تنہائی اختیار کرے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے جو یہ حدیث پاک بیان فرمائی، اس پر غور کریں کہ اگر ہم برے ہم نشینوں کے درمیان، برے دوستوں کے درمیان، برے احباب کے درمیان، بری مجلس کے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ایسے لوگوں کی صحبت جو رب کی یاد سے غافل کر دے، جو اسلامی تعلیمات سے بندے کو دور کر دے، ایسے لوگوں کی محافل میں بیٹھنے سے اچھا یہ ہے کہ بندہ تنہائی اختیار کرے. اور تنہائی جو ہے وہ دیگر بزرگان دین کے اقوال میں اس طرح سے ہے، فرماتے ہیں کہ تنہائی جو ہے وہ تنہائی سے بہتر اچھے لوگوں کی صحبت ہے. تو یا تو نیک بندوں کی صحبت اختیار کی جائے، ورنہ کم از کم برے لوگوں کی صحبت سے اپنے آپ کو ضرور بچایا جائے. مرحبا. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کو اگر ایک لفظ میں بیان کیا جائے تو وہ بنتا ہے زہد، دنیا سے بے رغبتی. اللہ ان کے صدقہ ہمیں بھی نصیب فرمائے. اور آئیے استاد اسلام پڑھتے ہیں اور سلسلے کو اختتام کر لے کر چلتے ہیں. صدور الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اللہ مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا کو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پیلا کو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پیلا کو سلام، شبِ اسرا جنت پیلا کو سلام، مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا کو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پیلا کو سلام، جس کے آگے پیلا کو سلام، جس سے تاریک دل جگمگانے لگے، اس چمک والی رنگت پیلا کو سلام، کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور شوقت پہلا کو
پر بے ہدایت پیدا سلام. مدنی چینل دیکھتے رہیے صلی اللہ الحبیب صلی اللہ تعالی علی رحمتوں سے بری کھلے آنکھ سلے کلا کہتے کہتے کھلے آنکھ سلے